السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کبھی آپ نے اس بات کو سوچا کہ اتنی ٹیکنالوجی، گوگل میپ، سیٹلائٹ، ہر چیز ہونے کے باوجود کیوں آج تک وہ اس بات کو نہیں معلوم کر سکے کہ یاجوج اور ماجوج کی وال کدھر ہے، یہ دیوار کدھر ہے؟ جبکہ ہم سب جانتے ہیں کہ ذوالقرنین نے اس دیوار کو بنایا اور یہ دیوار اس دنیا کے اندر ہے، اور اس کا بڑا ایک سمپل ریزن ہے. وہ سمپل ریزن کیا ہے وہ میں آپ کو بتاؤں گا انشاءاللہ اذان کی پاور ٹاک بیہائنڈ دا وال، دا ریالٹی آف یاجوج ماجوج میں، جو بہت جلد آپ کے شہر میں آ رہی ہے. سو سی یو ایٹ دا پاور ٹاک بیہائنڈ دا وال. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. ادعوك يا ربي ان تشرح لي صدري، تهديني نبواك في سري وفي جهلي، وفقني لمرضاتك، يسر حفظ آيات.